بسم اللہ الرحمن الرحیم. اسقاط حمل یعنی بچہ گرانا. بچہ حمل ٹھہر گیا تھا, اب اس حمل کو گرانا چاہتے ہیں. اس کی حقیقت اور اس کا جو ہے شرعی حکم, بہت اس میں ایک مسئلہ تو بہت پوائنٹ کا مسئلہ ہے, بہت اکثر حضرات اس پہ غلطی کر جاتے ہیں, وہ مسئلہ بھی آپ کے سامنے رکھوں گا. پہلے حوالہ دے دیتا ہوں آپ کو فتاوی شامی میں, جلد نمبر 3 صفحہ نمبر 172-76 کھول کر دیکھیے گا, یہ کراچی کی چھپی ہوئی ہے. اور اسی طرح فتاوی قاسمیہ میں جلد نمبر 23 صفحہ نمبر 283 کھول کر دیکھیے. سب سے پہلی بات یہ ہے, اگر کسی عذر کی وجہ سے, کسی مجبوری کی وجہ سے آپ حمل جو ہے ٹھہرنا نہیں دیتے ہیں, کنڈم کا استعمال کر لیتے ہیں یا کوئی اور ذریعہ استعمال کرتے ہیں, یا پھر جو ہے آپ جو ہے عزل کرتے ہیں, یعنی بیوی کے شرمگاہ کے باہر جو ہے قطرہ جو ہے منی کا قطرہ باہر کر دیتے ہیں, اندر نہیں کرتے ہیں, تو جو دوسرے تدابیر ہیں جس سے حمل ٹھہرے ہی نہیں, یہ اگر کر رہے ہیں کسی مجبوری کی وجہ سے تو یہ جائز ہے. اب سمجھیے, اگر حمل ٹھہر گیا, حمل رہ گیا ہے, اب بغیر کسی عذر کے اس حمل کو آپ بالکل نہیں گرا سکتے, چاہے وہ حمل ایک دن کا بھی ہو, وہ پانچ دن کا بھی حمل ہو, اب آپ اس کو بغیر سخت مجبوری کے نہیں گرا سکتے. ہاں اگر سخت مجبوری ہے, مثال کے طور پہ عورت ہے, اس کا چھوٹا سا بچہ ہے, ابھی دودھ پی رہا ہے, حمل ٹھہرنے کی وجہ سے دودھ میں کچھ اثر ہو جاتے ہیں, کچھ کمی ہو جاتی ہے, تو اس کی وجہ سے جو ہے دودھ بچہ پینا چاہتا ہے اور بچہ دودھ پیتا بچہ ہے, اب دودھ میں کمی ہو گئی تو پریشانی ہوگی, اس وجہ سے اگر وہ حمل گرانا چاہتی ہے تو پھر بچے حمل میں جان پڑنے سے پہلے پہلے, یعنی یہ تجربے سے کہا جاتا ہے کہ 120 دن متعین ہے جان پڑنے کے لیے, 120 دن سے پہلے پہلے, 4 مہینے سے پہلے پہلے حمل میں جان نہیں پڑتی ہے, تو 120 دن سے پہلے پہلے اگر وہ حمل گرانا چاہتی ہے ایسی حالت میں مجبوری میں, تو وہ گرا سکتی ہے. اور اسی طرح اگر مثال کے طور پر چھوٹا سا بچہ ہے یا کسی اور مجبوری کی وجہ سے, یا پھر جو ہے بچے کو سنبھالنا مشکل ہو رہا ہے, یا پھر عورت کی جان کو خطرہ ہے, ایسی صورت میں 120 دن سے پہلے پہلے حمل گرا سکتے ہیں. لیکن اگر 120 دن سے زیادہ ہو گیا, حمل میں جان پڑ گئی, بالکل اب حرام. اگر آپ اس حمل کو گرائیں گے تو سمجھیے کہ آپ ایک زندہ انسان کی جان لے رہے ہیں, آپ کو قتل کا گناہ ملے گا, اسی لیے بالکل جائز نہیں. ہاں اتنا یاد رکھیے گا, اگر یہ مجبوری نہ ہو اور حمل کو 120 دن ہوا بھی نہیں ہے, تو پھر حمل ٹھہرنے کے بعد بغیر مجبوری کے, سخت مجبوری کے, بالکل گرا نہیں سکتے اسقاط حمل, بالکل جائز نہیں. لوگ یہی پر دھوکہ کھاتے ہیں, میں یہی کہہ رہا تھا کہ سمجھتے ہیں کہ 120 دن نہیں ہوا تو گرا سکتے ہیں, غلط بات ہے. سمجھیے گا مسئلہ, اللہ تعالی ہم تمام کو صحیح مسئلہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, آمین یا رب العالمین. MARB دینی معلومات چینل کو سبسکرائب کریں اور گھنٹی والے نشان کو ضرور دبائیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. ویڈیو کو لائک اور شیئر ضرور کریں, اور ہماری ہر ویڈیو آپ اپنے چینل میں ڈال سکتے ہیں. نیز ہمارے ساتھ واٹس ایپ پر جڑنے کے لیے آپ اپنا نام اور مکمل ایڈریس کے ساتھ ایڈ لکھ کر میرے واٹس ایپ نمبر 8908939343 کو میسج کریں.